بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. إني المواطن هاني جواد محمد من العراق من محافظة البصرة. كنت وقد تعرضت إلى نوبة قلبية في محافظتي محافظة البصرة، وراجعت بعض الأطباء والدكاترة فلم يفلحوا في إيقافها، فاتصلت بالمترجم مستقيم الذي هو أرشدني إلى قدومي إلى الهند إلى دلهي حصرا، وفعلت ما قاله لي حتى حجزت وأرسل لي الموافقة على دخولي إلى الهند إلى المستشفيات. فالتقيت بالأخ مستقيم وكان صادقا في كل الأمور، ولم ألمس منه إلا خير، فوجهني إلى أنه يوجد مستشفى BLK في دلهي برئاسة الدكتور جاي كول الذي هو عالم من علماء الهند في زراعة القلب الطبيعي وزراعة القلب الصناعي. فالتقينا به أنا والميجور عادل ابن عمي والميجور الأستاذ مازن، وكذلك الأستاذ محمد الذي هو رافقني طيلة فترة العلاج، الذي ما أنطق من كلمة إلا ونطقها على حرفها إلى الدكتور أو إلى المساعدين. يلا مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك كأنها إنكو عراق میں بصرا کے اندر ہارٹ اٹیک آیا، انہوں نے تمام ڈاکٹروں سے رجوع کیا لیکن وہاں کا کوئی حل نہیں نکلا. اس کے بعد انہوں نے ہم سے کنٹیکٹ کیا. میرا نام مستقیم ہے، میں ٹرانسلیٹر ہوں، عربک سے ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. انہوں نے ہم سے کنٹیکٹ کیا، ہم نے ان کو انڈیا بلایا اور ان کو ہاسپٹل دکھائے اور ان کو چنئی بھی میں نے بھیجا لیکن وہاں ان کو پسند نہ آیا وہاں ملا. سو ان کو ہم نے BL کپور ہاسپٹل نیو دہلی میں ایڈمٹ کرایا ڈاکٹر اجے کول کے انڈر میں. سو ڈاکٹر اجے کول نے ان کا ٹیسٹ وغیرہ کرنے کے بعد ان کو آرٹیفیشیل ہارٹ ٹرانسپلانٹ کرنے کا ایڈوائز دیا. سو انہوں نے کیا اور الحمدللہ ابھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، 100% یہ چل پھر رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، سارا کام بھی کر رہے ہیں. فسألت الدكتور جاي كول: هل يوجد في العملية خطر؟ قال: كلا. قلت له: وكيف؟ قال: الخطر لا يوجد. قال: أنا نسبة النجاح بالعملية هو 99%، وكثير من هذه العمليات قد عملت في هذه المستشفى وكان النجاح هو سيرتها. یہ کہنا ہم نے ڈاکٹر سے پوچھا، ڈاکٹر اجے کول سر سے، کہ اس سرجری میں کچھ خطرہ یا کچھ ہوگا تو نہیں؟ ڈاکٹر نے کہا: نہیں، ڈرنے کی گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، اس میں 98 سے 99% تک کامیابی ملتی ہے، سکسیس ریٹ اچھا ہے آرٹیفیشیل ہارٹ ٹرانسپلانٹ کا. سو انہوں نے کیا. فاطمئن قلبي ولم أتردد من إجراء العملية، وبعد إجراء العملية أرى الأطباء أنهم لا يفارقوني لحظة واحدة. وأتوا بالأكل والشكر الى مرافقي بنجاح العمليه. سو میں سارے ڈاکٹرز اور سارے مینجمنٹ پورے ہاسپٹل سے جڑے ہوئے سارے لوگوں کے لیے بہت بہت شکریہ. وكانوا فرحين جدا، ہم لوگ
بہت خوش ہیں ڈاکٹر لوگ بھی بہت خوش ہیں وبعد اجراء العمليه اور سرجری کے بعد بھی اني انظر الى نفسي اتعافى يوما بعد يوم اور سرجری کے بعد بھی ہم اپنے اپ کو پا رہے ہیں کہ روز بروز الى ان وصلت الى هذه الحاله انه انا بصحه وعافيه اور میں اس سمے بالکل بالکل ٹھیک ہوں اپنے اپ کو بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں والان اقدر الى ان اذهب الى الحياه الجديده اور میں اس سمے اپنے اپ کو نئی زندگی پایا ہوا دیکھ رہا ہوں وطلبت الاذن من دكتور جي كال ڈاکٹر اجے کال سے میں نے الى سفري الى العراق ہم جا سکتے ہیں بعد مغادرة مستشفى بي ال كي سو ڈاکٹر نے ایڈوائس کر دیا بھی جا سکتے فانا اقدم شكري سو میں وامتناني واحترامي بہت بہت دھنیواد بہت بہت شکریہ الى الدكتور جي كال والدكتور سمير ڈاکٹر اجے کال سر کو اور ڈاکٹر سمیر کو وباقي الدكاتره الذين لم اعرف اسماءهم ان کے ساتھ ساری ٹیم کو جن کا والى كل كادر في المستشفى اور جو بھی ان کے ساتھ لگا ہوا ہے ہسپتال میں والى مدير المستشفى خاصه اور ہسپتال کے مینجمنٹ على سهرهم على راحتي على السهر على راحتي وصحتي بما قدموه لي من ماكل ومشرب سب کو دھنیواد بولتا ہوں انہوں نے ہمارا کیئر کیا ہمارے کھانے پینے رہنے کا ہمارے علاج کا ہر چیز کا بہترین كذلك اشكر المترجم مستقيم اسی طرح میں ٹرانسلیٹر مستقيم کو بھی على صدقه بالحديث معي دھنیواد بولتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کیا وهو من الشباب الطيبين بہت اچھے ہیں ساری باتیں سر بولے والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته BLK Super Speciality Hospital, a passion for healing.